بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کیا صدقہ فطر یعنی فطرہ حمل کی طرف سے بھی نکالنا ضروری اور واجب ہے؟ یعنی جو بچہ ابھی پیٹ میں ہے، پیدا نہیں ہوا ہے، ماں کے پیٹ میں ہے، کیا صدقہ فطر یعنی فطرہ اس کی طرف سے بھی نکالا جائے گا؟ اس کی طرف سے بھی نکالنا ضروری اور واجب ہوگا؟ مسئلہ بالکل صاف اور صریح الفاظ میں بتاؤں گا۔ بہت ساری کتابوں میں یہ مسئلہ بالکل کھلے الفاظ میں لکھا ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ اس کی طرف سے یعنی حمل کی طرف سے صدقہ فطر نکالنا واجب اور ضروری نہیں ہے۔ جو حضرات یہ سمجھ رہے ہیں کہ بچہ جو ابھی پیٹ میں ہے، پیدا نہیں ہوا ہے، اس کی طرف سے بھی ہم کو نکالنا پڑتا ہے، ہم اس کی طرف سے بھی نکالیں گے، یہ غلط سوچ ہے۔ ایسی بات نہیں ہے۔ جو پیدا ہو گیا ہے اس کا مسئلہ الگ ہے، جو ابھی پیدا ہوا نہیں ہے، ماں کے پیٹ میں ہے، اس کی طرف سے نکالنے کی ضرورت نہیں ہے، واجب اور ضروری نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ صحیح مسئلہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہم جب بھی نئی ویڈیو ڈالیں وہ آپ تک پہنچ جائے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ واٹس ایپ گروپ میں شامل ہونے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ نمبر سے ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔